طلبہ آداب مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کی جانب سے پیش کیے جانے والے اس تعلیمی پروگرام میں میں ڈاکٹر تحسین بلگرامی ڈیپٹی ڈائریکٹر یو جی سی اکیڈیمک اسٹاف کالج مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں. آج کے ہمارے تعلیمی پروگرام کا موضوع ہے چینی جمہوریہ. یہ سبق بی اے سالِ سوم کے طلباء کے لیے ہے. اس سبق میں آج ہم چینی جمہوریہ ڈاکٹر سن یت سن پر گفتگو کریں گے. اس موضوع کو ہم نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. پہلے حصے میں سن یت سن کی ابتدائی زندگی کے حالات اور دوسرے حصے میں سن یت سن کے تین اصول کے بارے میں بتلائیں گے. تو آئیے عزیز طلباء, میں آپ کو سب سے پہلے سن یت سن کی زندگی کے بارے میں بتلاؤں گی. سن یت سن موزٹنگ کے عروج سے پہلے چین کے قائدین میں سب سے زیادہ قابل احترام قائد تھا. وہ ایک عظیم قوم پرست تھا. اس نے اپنے ملک کے لیے عظیم قربانیاں دیں. اس کو 1911 کے انقلاب اور کیومنگٹن پارٹی کے رہنما کی حیثیت سے جدید چین کی تاریخ میں ممتاز مقام حاصل ہے. چینی قومیت کے معمار ڈاکٹر سن یت سن 12 نومبر 1866 میں کینٹن کے قریب زیانگ شیان میں پیدا ہوئے. ان کے والدین ایک غریب کسان تھے. چین میں وہ ایک دوسرے نام چنگشین سے زیادہ جانا جاتا تھا. اس کے علاقے کے لوگ وہاں کی زمین کی زرخیزی کم ہونے کی وجہ سے دوسرے مقام پر جا کر روزگار حاصل کرتے تھے. اس لیے ڈاکٹر سن یت سن کے بڑے بھائی سنمے ہونولولو کو ہجرت کی اور وہاں پر وہ تجارت کو فروغ دیا. سن یت سن نے 6 سال کی عمر میں اسکول میں شریک ہوئے اور روایتی ابتدائی کورس کی تعلیم حاصل کی. 12 برس کی عمر میں سن یت سن نے کنفیوشس کے 4 کتابیں اور 5 کلاسیکی لٹریچر کی کتابیں مکمل کی. چونکہ وہ تپائی سلطنت کے زوال کے 2 سال کے بعد پیدا ہوا تھا, اس لیے وہ انقلاب کے واقعات سن کر بے حد متاثر ہوا اور اس کے دل میں دوسرا اہنگ سچین بننے کی خواہش پرورش پانے لگی. 1879 میں سن یت سن نے اپنی ماں کے ساتھ بڑے بھائی سنمے کے پاس چلا گیا. سنمے سن یت سن کے انقلابی خیالات کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا تھا, لیکن اس کی تعلیم کے لیے امداد ضرور کیا کرتا تھا. اس نے وہاں پر پہلی بار بحری جہازوں کی تجارتی سرگرمیاں, عوام کی آسودہ زندگی اور غلامانہ محاصل کا مشاہدہ کیا. سن یت سن نے اپنی اعلیٰ تعلیم بہت ہی مشہور و معروف مشنری اسکول آیولنی میں مکمل کی. اس نے 17 برس کی عمر میں اہوا کالج میں داخلہ لیا اور گریجویشن مکمل کی, جہاں پر وہ انگریزی, ریاضی اور سائنس کی تعلیم حاصل کی. ابتدا میں سن یت سن کو انگریزی زبان بالکل ہی نہیں آتی تھی, لیکن بعد میں اس نے نہ صرف یہ زبان سیکھی بلکہ انگریزی زبان میں ایوارڈ بھی حاصل کیا, جسے کنگ ڈیوڈ کلاکوا ایوارڈ کہتے ہیں. ایک سیمسٹر مکمل کرنے کے بعد 1886 میں لیومزین نامی لڑکی سے وہ شادی کی اور اپنے آبائی مکان کو واپس ہو گیا. وہ منچو بادشاہ کے مغرور رویے سے دل برداشتہ تھا اور اس وقت منچو سلطنت کی برخاستگی کا تصور جڑ پکڑ رہا تھا. اسی وقت سن یت سن نے یو جی میڈیکل کالج کینٹن میں داخلہ لیا. وہاں وہ چنگشیانگ سے متعارف ہوا. چنگشیانگ کے خفیہ تنظیموں سے تعلقات تھے. ان سے بات چیت کے بعد سن یت سن ایک انقلاب کی اہمیت کا قائل ہو گیا. 1887 میں ہانگ کانگ چائنیز میڈیکل کالج میں داخلہ لیا. ہانگ کانگ جانے کے 2 وجوہات تھے. پہلے کالج کا معیار کینٹن کالج سے بہتر تھا. دوسرا, یہاں انقلابی سرگرمیوں کو انجام دینے کی آزادی تھی کیونکہ وہ علاقہ برطانوی نوآبادیت تھا. سن یت سن نے اپنے طالب علمی کے زمانے سے ہی انقلابی سرگرمیوں کو جاری رکھا. اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد وہ میکاؤ میں ایک دواخانہ قائم کیا. 1893 میں اس نے دواخانے کو کینٹن منتقل کیا اور عوام کا مفت علاج کرنے لگا تاکہ عوامی تعلقات وسیع ہوں اور احباب کا حلقہ وسیع تر ہو جائے. یہاں پر اس نے خفیہ تنظیموں سے ربط قائم کیا اور انقلابی خیالات کی پرورش کی. اس نے اپنے دوست ہوائے وینکونگ کی تجربات کو کام میں لاتے ہوئے اس بات کو محسوس کیا کہ عوام میں جذبہ حب الوطنی اور قومیت کو پیدا کرنا چاہیے اور منچو حکومت کا تختہ الٹ کر ایک جمہوریہ قائم کرنا چاہیے.
اس تصور کو عملی جامہ پہنانا چاہتا تھا۔ اس طرح پرتشدد انقلاب کے ذریعے حکومت کا خاتمہ، اصلاحات کے ذریعے ملک کے اصلاح کے تصورات 1894 کے پہلے سے سنیت سن کو متاثر کرنے لگے۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سنیت سن نہ صرف حقیقت پسند بلکہ ایک تاخل پسند فکر کا حامل تھا۔ وہ اپنی حکمت عملی میں لچک بھی پیدا کرتا تھا اور بیک وقت دو مختلف نظریات پر غور کرنے کے لیے تیار رہتا تھا۔ سنیت سن نے دواخانے کی تیمارداری چھوڑ کر اپنا سارا وقت چینی عوام کو تبدیل کرنے میں صرف کر دیا۔ سنیت سن کے دوست کینگ یوا اور لیانگ گچو کے اصلاحی نظریات سے متاثر ہو کر لی ہینگ زینگ سے ملاقات کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے ساتھی کے ساتھ سارے چین کا دورہ کیا۔ 1894 میں سنیت سن نے لی ہینگ زینگ سے، جو زیلی کا گورنر جنرل تھا، ملاقات کرنے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہوا۔ اسی وقت وہ بادشاہت کو ختم کر کے جمہوریت کو قائم کرنا چاہتا تھا۔ سنیت سن نے اپنی اصلاحی سرگرمیوں کو ترک کر کے بیرونی ممالک میں مقیم چینی باشندوں، خفیہ تنظیموں، عیسائیت قبول کرنے والے چینی افراد کی مدد سے انقلاب لانے کا فیصلہ کیا۔ 1894 میں ہونولولو گیا اور اپنے بھائی کی مدد سے اس نے 24 نومبر کو چینی سماج کے احیاء ریوائیو چائنا سوسائٹی کے نام سے ایک انجمن قائم کی۔ شروع میں اس میں صرف 112 افراد تھے۔ اس نے چین میں ہیڈ کوارٹر قائم کیا اور اس کی شاخیں مختلف مقامات پر قائم کی۔ سنیت سن کی قیادت میں یہ پہلی انجمن قائم ہوئی۔ سنیت سن اور اس کے ساتھیوں نے کینٹن کو اپنا انقلابی سرگرمیوں کا اڈہ بنا رکھا تھا۔ اس نے حمایت حاصل کرنے کے لیے ویتنام، جاپان، ہونولولو اور امریکہ کا دورہ کیا۔ طلباء اور نوجوانوں سے حوصلہ پا کر اس نے ایک انقلابی پارٹی تشکیل دی، لیکن ان کی یہ کوشش ناکام ہو گئی۔ سازشوں کا پتہ چل گیا اور 48 افراد شہید ہو گئے۔ اس ناکامی کے بعد سنیت سن ہانگ کانگ کو فرار ہو گیا۔ وہاں برطانیہ نے اسے 5 سال کے لیے شہر بدر کر دیا۔ وہاں سے وہ جاپان فرار ہو گیا۔ اس کے لیے جاپان کا ماحول سازگار ثابت ہوا۔ اس نے یہاں پر چینی سماج کا احیاء انجمن قائم کی۔ اس نے ہم خیال لوگوں سے تعلقات قائم کیے، لیکن اس کی یہ کاوش اور کوششیں ناکام ہوئی کیونکہ کینٹن کی شورش کے ناکامی کی وجہ سے کامیاب نہ ہو سکا۔ لیکن وہ پست ہمت نہ ہوا اور اپنے احباب کے حوصلہ بلند کرنے کے لیے انتھک کوشش کی۔ وہاں سے وہ ریاست امریکہ گیا اور وہاں پر مقیم چینی باشندوں کے قدیم جذبے کو پیدا کر کے انہیں انقلاب میں شامل کیا۔ پھر وہ لندن گیا، جہاں اس کا 11 اکتوبر 1896 کو اغوا کیا گیا اور اسے 22 اکتوبر کو رہا کر دیا گیا۔ اغوا اور رہائی کے واقعے نے اسے بین الاقوامی شہرت عطا کر دی۔ وہ یورپ میں کم و پیش 2 سال تک رہا۔ اس اثنا میں اس نے یورپ میں ہونے والی سماجی اور سیاسی تبدیلیوں کا مطالعہ کیا۔ 1897 میں اپنے سابق قومیت پسندانہ اور جمہوری انقلاب کے تصورات کے علاوہ ایک نئی سماجی انقلاب کے تصور کو فروغ دیا۔ اسی سال وہ جاپان واپس آ گیا اور وہاں سے اس نے اہم جاپانی قائدین سے ربط قائم کی۔ جاپانی قائدین نے مغربی سامراجیت کے خلاف ایشیا کی شکایت کی۔ جاپانیوں کا رد و عمل حوصلہ افزا نہ تھا، لیکن جاپان میں رہنے والے چینی باشندے سرد مہری کا رویہ اپنائے ہوئے تھے۔ سنیت سن کو لینگ چی چاو اور کونگ وی کی قیادت میں کام کرنے والی بادشاہ کے تحفظ کے انجمن کے مخالفت کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اس نے انقلابی سرگرمیوں کو تیز کرنے اور بڑھتے ہوئے اثر کو کم کرنے کے لیے 3 اصولوں پر مشتمل ایک منصوبہ پیش کیا۔ سنیت سن نے حمایت حاصل کرنے کے لیے ویتنام، جاپان، ہونولولو، امریکہ کا دورہ کیا۔ طلباء اور نوجوانوں کی جانب سے تائید اور حوصلہ پا کر اس نے ایک انقلابی پارٹی تشکیل دی۔ 14 طلباء کے ایک گروہ نے سنیت سن کی قیادت میں جاپانیوں سے خفیہ طور پر ہتھیار بنانے کا فن، فوجی حکمت عملی اور گوریلا جنگ کے طریقے سیکھے۔
سن یٹسن نے 1905 میں یورپ اور پیرس کے چینی طلباء سے اپیل کی اور ان کو اول العزم انقلابیوں میں تبدیل کر دیا۔ 20 اگست 1905 میں تمام انقلابیوں کی ایک تنظیم جسے نینگ مینگ ہیو کے نام سے قائم کی گئی، اس کے اجلاس میں 70 افراد نے شرکت کی۔ سن یٹسن کو اس تنظیم کا صدر چنا گیا، اس وقت اس کی عمر 27 برس کی تھی۔ سن یٹسن نے انقلاب سے پہلے اور انقلاب کے بعد اثر نو قومی تعمیر کا ایک طویل خاکہ پیش کیا۔ پہلے مرحلے میں فوج کے آزاد کردہ علاقوں میں 3 سال کے لیے فوجی حکومت رہے گی۔ فوجی حکومت عوام کی مدد سے قدیم سیاسی اور سماجی برائیوں جیسے غلامی، افیم کا استعمال اور نوکر شاہی کے بدعنوانیوں کو دور کرے گی۔ دوسرے مرحلے میں اس نے 6 سالہ سیاسی اقتدار کی تجویز پیش کی، جہاں مقامی اسمبلیوں اور مقامی نظم و نسق کے لیے عام انتخابات منعقد کیے جائیں گے۔ اس نے تجویز رکھی کہ ایک عارضی دستور عمل میں لایا جائے جس میں فوجی حکومت اور عوام کے حقوق اور فرائض کی نشاندہی کی جائے گی۔ سن یٹسن نے اس بات کی وضاحت کی کہ جب فوج کی عارضی سرپرستی ختم ہو جائے گی، اس وقت فوجی حکومت تحلیل کر دی جائے گی اور نئے دستور کے مطابق ملک کے نظم و نسق کو چلایا جائے گا۔ بہرحال اس ملک میں مضبوط حکومت کے قیام کے لیے 3 مرحلوں پر مشتمل انقلاب کا تصور پیش کیا۔ 1905 میں یہ تنظیم چین کی تاریخ میں ایک سنگ میل کا درجہ رکھتی تھی۔ اس تنظیم نے ملک کے تمام انقلابی اور ترقی پسند قوموں کو متحد کرنے کا موقع دیا، اس لیے اس تنظیم کو بجا طور پر چینی انقلاب کی ماں کہا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، اب تک میں نے آپ کو سن یٹسن کی ابتدائی زندگی کے بارے میں بتائی ہوں، اب میں آپ کو سن یٹسن کے 3 اصولوں کے بارے میں بتاؤں گی۔ سن یٹسن نے اپنے پارٹی کے عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے ایک بنیادی منشور پیش کیا۔ اس منشور نے پارٹی اور حکومت کے تعلقات کا تعین کیا، اسے سن مینچو کے نام سے موسوم کیا گیا۔ یہ منشور اس تصورات پر مشتمل تھا جن کی سن یٹسن نے 1905 سے اشاعت کی۔ سن یٹسن کے 3 اصول یہ ہیں: پہلا قومیت، دوسرا جمہوریت اور تیسرا عوام کا روزگار۔ آئیے پہلے میں آپ کو قومیت کے بارے میں بتاؤں گی۔ قومیت سن یٹسن کا پہلا اصول تھا۔ اس کا مفہوم یہ تھا کہ منچو حکومت ایک غیر ملکی سلطنت ہے جسے برخاست کر دینا چاہیے۔ 1911 کی بغاوت کے بعد سن یٹسن نے محسوس کیا کہ عوام بغیر کسی اتحادی طاقت کے بکھری ہوئی ریت کی طرح ہے۔ سن یٹسن نے اتحاد کے لیے کوئی وسیع پروگرام نہیں کیا، لیکن اتنا کہا جا سکتا ہے کہ یہ اصول سامراجیت کے خلاف تھا اور یہ قومیت کا اصول تھا۔ قومیت اصول کے 2 مقاصد ہیں۔ پہلا مقصد تو یہ تھا کہ چین کی عوام کی جانب سے چینیوں کی آزادی، اور دوسرا اصول چین میں رہنے والے لوگوں کو مساوانہ حقوق کی آزادی۔ دوسرا اصول سن یٹسن کا یہ ہے جمہوریت۔ سن یٹسن کا دوسرا اصول جمہوریت تھا، اس کا مطلب عوام کے اقتدار تھا۔ اس نے 1905 میں دستوری بادشاہت کی وکالت کرنے والوں کی سخت نکتہ چینی کی، کیونکہ وہ مطلق العنانیت کی حمایت کرتا تھا۔ سن یٹسن نے جمہوریت کو ترجیح دی۔ جمہوریت کے بارے میں اس کے تصورات یہ ہیں، جیسے پہلا مغربی جمہوریہ، دوسرا پیش قدمی، تیسرا رائے طلبی، چوتھا انتخابات، پانچواں باس طلبی، چھٹا جمہوری مرکزی نظام، ساتواں جانچ پڑتال اور کنٹرول کے چینی طریقے۔ حکومت نے کاروبار چلانے کے لیے عملے کو وسیع تر اختیار دیے تھے۔ جمہوریت کا یہ نظام قائدین، درمیانی آدمی اور نچلے درجے پر کام کرنے والے افراد پر مشتمل تھا۔ سن یٹسن کا جمہوری نظام انتخابات کے ذریعے سے عوامی اقتدار کا مظہر تھا۔ حکومت کے کاروبار چلانے کے لیے عملے کو وسیع تر اختیارات دیے گئے تھے۔ جمہوریت کا یہ نظام قائدین، درمیانی آدمی اور نچلے درجے پر کام کرنے والے افراد پر مشتمل تھا۔ سن یٹسن نے تجویز رکھی کہ عارضی حکومت کے دوران کیومنگٹن کے ذریعے سیاسی امور میں تربیت دی جائے گی۔ سن یٹسن کا تیسرا اصول ہے عوامی روزگار۔ یہ تصور سماجی اور معاشی نظریات پر مشتمل تھا، جس کی وجہ سے اس نے عوام کو بے حد متاثر کیا۔
اس کا خیال تھا کہ جس ملک میں صنعتی ترقی نہیں ہوتی وہاں پر طبقاتی ترقی بھی نہیں ہوتی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ سماجی معاشی پالیسیوں میں ہنری جارج کے ٹیکس نظریات سے اور مارکس ولیمز کے تاریخ کے سماجی تشریح سے بہت متاثر تھا۔ اس نے کہا کہ چین کو نہ صرف خانگی بلکہ ریاستی سرمایہ پر بھی کنٹرول رکھنا چاہیے۔ دراصل سن یٹسن کے تین اصول قومی آزادی، معاشی آزادی، دیہی زندگی کی تبدیلی اور جدید جمہوری حکومت کے قیام کے لیے عالمی نظام اور عوام میں روشن خیالی پیدا کرنے کے لیے تھی۔ چنانچہ 13 جولائی 1911 میں سنگ چاؤ کی قیادت میں سن یٹسن نے مرکزی دفتر کی تشکیل دی۔ اس طرح 27 برس کی طویل صبر اور جد و جہد کے بعد سن یٹسن کی زندگی کا خواب پورا ہوا۔ سن یٹسن اور اس کی حکومت کا دوسرا مسئلہ قومی اتحاد اور غیر ملکی کمزور چنگ سلطنت کا خاتمہ تھا۔ وہ چنگ سلطنت کو برخاست کر کے چین کے اتحاد کا خواہاں تھا، اس لیے اس نے چنگ سلطنت کے وزیر اعظم یوان شکائی کے حق میں دستبردار ہونے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ چین کی جمہوری حکومت کا صدر بن سکے۔ اس نے شرط رکھی کہ وہ جمہوری حکومت کی تائید کرے اور چنگ سلطنت برخاست کر دی جائے۔ اس طرح سن یٹسن کو کامیابی حاصل ہوئی۔ یوان شکائی نے شرائط کو قبول کر لیا۔ چنانچہ سن یٹسن 1 اپریل 1912 صوبائی صدر کی حیثیت سے رسمی طور پر اپنے عہدے سے سبکدوش ہو گئے۔ اگرچہ کہ سن یٹسن انیت کا علمبردار تھا لیکن وہ اپنے ماننے والوں میں نسب العین کی بنیاد پیدا کرنے میں ناکام رہا۔ اس کے ماننے والوں نے امن و امان کی آرزو کی اور یو این شی آئی جیسے موقع پرست آدمی کے ساتھ تعاون کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے خیال کیا کہ جمہوری حکومت کے قیام کے ساتھ ہی ان کا مقصد حاصل ہو گیا۔ سن یٹسن کے ماننے والوں نے جمہوریت اور عوام کے روزگار کے اصولوں کو روب عمل لانے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ سن یٹسن نے محسوس کیا کہ انقلابی تعمیر کے بغیر انقلابی صدر کی کیا ضرورت ہے۔ اس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے ماننے والوں سے مایوس تھا، اس لیے اس نے جمہوری حکومت کے صدر کی حیثیت سے استعفیٰ دینا مناسب سمجھا۔ سن یٹسن نے پارٹی کے اتحاد کی ضرورت کو محسوس کیا اور اس نے 8 جولائی 1914 کو قومی پارٹی کا چینی انقلاب کے نام سے اثر نو منظم کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے پارٹی کے اراکین کو پابند کیا کہ وہ ملک سے وفادار رہیں، اور اس نے فوج کے چیف کمانڈر کا عہدہ سنبھال لینے کے بعد 1915 میں یو این شی آئی کے خلاف اعلان جنگ کر دیا، کیونکہ اس نے محسوس کیا کہ وہ بادشاہ بننے کا خواہش مند ہے۔ ایسی حالت میں سن یٹسن نے پھر ایک بار کینٹن کے مقام پر ایک فوجی حکومت تشکیل دی اور دستوری احتجاج کی تحریک کا آغاز کیا جو زیادہ پیش رفت نہیں تھا۔ صوبائی قائد لی چینگ نینگ نے مئی 1918 میں سن یٹسن کو اقتدار چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ سن یٹسن شدید رنج و علم کے عالم میں شنگھائی کو فرار ہو گیا۔ اس نے گوشہ نشینی میں زندگی بسر کی، لیکن ایک کتاب قومی تعمیر نو کے خطوط لکھی۔ اس نے پارٹی کے دوبارہ تنظیم کا فیصلہ کیا۔ جب وہ 2 اپریل 1921 کو شمال کی جانب اپنی دستوری احتجاج کی تحریک چلانے کے لیے آگے گیا تو وہاں مینگ فینگ مینگ کے ایک سابق پیرو نے اسے واپس ہونے پر مجبور کر دیا۔ سن یٹسن ہلاک ہوتے ہوتے بچ گیا۔ وہ روسی اور برطانوی کی مدد سے شنگھائی پہنچ گیا۔ اس دوران وہ روس کے بولشوک پارٹی کی کامیابی سے متاثر ہوا۔ روس نے اس کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ اس نے کیومنگٹن کی تنظیم نو اور اس کو طاقتور بنانے کے لیے روس کی جانب نگاہیں مرکوز کی۔ سن یٹسن پارٹی کا تاحیات صدر بن گیا۔ کیومنگٹن کو درجہ واری انداز میں تشکیل دیا گیا اور پارٹی کو اثر نو منظم کیا گیا، اور پارٹی کا پہلا مرکزی کونسل کا اجلاس 1924 میں منعقد کیا۔ اس اجلاس میں دستور اور عوام کے تین اصولوں کو منظور کیا۔ اپنے نظریے کے اعتبار سے پارٹی میں اتحاد قائم کر کے اس نے شمال کی مہم کا آغاز کیا، لیکن 12 مارچ 1925 میں پیکنگ میں اس عظیم شخصیت کی موت واقع ہوئی۔
آخری وقت تک اس کے ہونٹوں پر جدوجہد اور چین کو بچاؤ کے الفاظ تھے۔ اس طرح سنیتسن کی زندگی کا اختتام عمل میں آیا۔ وہ ایک خیالی، محنت پسند، بڑے خواب دیکھنے والا انقلابی انسان تھا۔ اپنی ساری زندگی چین کے اتحاد اور عوام کی بہتری کے لیے وقف کر دی۔ اس کی زندگی اور اس کے کارناموں اور قربانیوں سے چین کا مستقبل کے قائدین اس سے متاثر ہوئے۔ موزتنگ نے چین کو 1928 میں متحد کیا۔ وہ حقیقی اتحاد پیدا کرنے میں کامیاب ہوا۔ ان انقلابی سرگرمیوں کو دیکھ کر ڈاکٹر سن یتسن کو بابائے چین یا فادر آف ماڈرن چائنا کا خطاب بجا طور پر دیا جا سکتا ہے۔ عزیز طالب علموں، آج آپ نے چینی جمہوریہ پر معلومات حاصل کی، جس میں ہم نے آپ کو ڈاکٹر سن یتسن کی زندگی کے حالات بتائے اور ان کے تین اصولوں کے بارے میں گفتگو کی۔ مختصراً آپ کو پھر ایک بار بتائے دیتے ہیں، بابائے چینی قومیت سن یتسن نے منچو حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے 1894 میں چین کے احیاء کی انجمن قائم کی۔ اس نے بعد میں 1905 میں تمام انقلابی تنظیموں کو متحد کرنے کے لیے مشترکہ اتحاد کی لیگ قائم کی۔ سن یتسن کے تین اصولوں میں قومیت، جمہوریت اور عوامی روزگار شامل تھے۔ سن یتسن کو 25 دسمبر 1911 میں چین کے صوبے کے صدر کی حیثیت سے منتخب کیا گیا، لیکن وہ 1 اپریل 1912 کو چین کے اتحاد کے مفاد میں یو این شکائے کے حق میں اپنے عہدے سے دستبردار ہو گیا۔ ہمیں یقین ہے طالب علموں کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا اور آپ نے اسے ذہن نشین بھی کر لیا ہوگا۔ اس موضوع پر آپ سے یہ سوالات بھی کیے جا سکتے ہیں، جیسے سن یتسن کی ابتدائی زندگی کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، یا چین کے احیاء کے انجمن کے قیام اور 1905 تک اس کے سرگرمیوں کو بیان کیجیے، اور عوام کے تین اصولوں کا جائزہ لیجیے، یا چین میں 1911 اور 1912 کے درمیان کیا انقلابی تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ اور ایک سوال بھی ہو سکتا ہے، سن یتسن نے قومی تعمیر نو کے لیے انقلاب سے پہلے اور انقلاب کے بعد کیا تجاویز پیش کیے۔ مزید معلومات کے لیے آپ ان کتابوں کا مطالعہ بھی کر سکتے ہیں، اے کمپریہنسو ہسٹری آف دی فار ایسٹ، جس کو ایل آئی احمد نے لکھا ہے۔ دوسری کتاب ہے ماڈرن چائنا شارٹ ہسٹری بائی چٹرجی، اور تیسری کتاب ہے ایشیا اینڈ ویسٹرن ڈومینینز، جس کو کے ایم پنیکر نے لکھا ہے۔ اس سبق کے بارے میں اپنی رائے ہمیں اس پتے پر روانہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا پتہ ہے نظامت فاصلاتی تعلیم، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، گچی باولی، حیدرآباد 500032۔ اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔